वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। अभी हम प्रोग्राम में बात करेंगे एक बहुत ही अहम मसला, हमारे पाकिस्तान में रोज़ बरोज़ बढ़ती हुई खुला और तलाक की शरह। अगर ख़ातून की बात की जाए, एक ख़ातून जो अपने शौहर के साथ रहना नहीं चाहती तो वो खुला ले सकती है, और एक शौहर जो अपनी बीवी को रखना नहीं चाहता तो उसको तलाक दे सकता है। इन दोनों ही सूरत हाल में नुकसान ना मियाँ का है ना बीवी का है, नुकसान उन बच्चों का है जिनकी परवरिश करने की ज़िम्मेदारी जो है वो अल्लाह ताला ने माँ बाप को सौंपी है। वो मासूम बच्चे जिनका कसूर कोई नहीं है, लेकिन उनके माँ बाप अना की भेंट चढ़ के कोई खुला ले लेता है और कोई तलाक दे देता है। ये सूरत हाल पाकिस्तान में रोज़ बरोज़ बढ़ती चली जा रही है। अगर आप फैमिली कोर्ट्स की तरफ रुख करें तो आपको रोज़ खुला के केसेस वहाँ रजिस्टर्ड होते दिखाई देंगे। ख़वातीन में भी अदम बर्दाश्त है की कैफियत है, मर्द हजरात भी बर्दाश्त ख़त्म हो चुकी है। सब्र और तहम्मुल का दामन और मियाँ बीवी का वो बहुत ही ख़ास रिश्ता जिस पर ये कायनात तख्लीक हुई थी, जिस रिश्ते को अल्लाह ताला ने बड़े प्यार से सेंच कर इस दुनिया को बनाया था, इस रिश्ते को समझने से हमारी आज की आवाम कासिर हो चुकी है। नए लोग मोहब्बत की शादियां करते हैं, नए दिमाग, नए पनपते हुए चेहरे और पनपते हुए जो है वो ज़िंदगियां, जो अपने आप को किसी और रुख में देखते हैं और फिर अचानक से जो है वो कहीं पसंद की शादियों में खुला और तलाक के मामलात बढ़ते हैं, कहीं जो है वो घरेलू मामलात में इस तरह की चीज़ें आ जाती हैं कि कोई माँ बाप की पसंद की शादी को नहीं निभा पाता। लेकिन ज़्यादातर इस तरह के केसेस जो है वो लव मैरिजेस में आते हैं। ऐसा क्यों होता है कि एक इंसान जो आप जिसको बड़ा पसंद करके अपनी ज़िंदगी में शामिल करते हैं और फिर उसी से आप उकता जाते हैं और उसे अपनी ज़िंदगी से निकालने के लिए हर वो तरीक़ेकार इख्तियार करते हैं कि जिससे आपका और आपके ख़ानदान का नाम जो है वो अदालतों में बदनाम होता है, लेकिन इस चीज़ की आपको परवाह नहीं होती। पाकिस्तान में आम शहरी ही नहीं बल्कि हमारे वो सुपरस्टार्स भी जिनकी ज़िंदगियां जो हैं वो पब्लिक फिगर हैं और लोग उनको जानते हैं। हमारे यहाँ ऐसे ऐसे केसेस रजिस्टर्ड हुए साल में 2022 में कि जिसमें बहुत बड़े बड़े आर्टिस्ट सुपरस्टार्स के घर में तलाक़ें भी हुई, खुला भी हुई, और ये सूरत हाल जो है वो उन बच्चों के लिए बड़ी तकलीफ़ दे थी जो जहनी दबाव का शिकार रहे। वो जो अपने वालिद के साथ भी रहना चाहते हैं, अपनी वालदा के साथ भी रहना चाहते हैं, लेकिन वालिदा जो है वो वालिद के साथ नहीं रहना चाहती और वालिद जो है वो वालिदा के साथ नहीं रहना चाहते। सूरत हाल यहाँ पर जो है वो अजीब सी हो चुकी है। मियाँ बीवी का रिश्ता जो है वो एक कॉकटेल बन के रह गया है। और अब ये सूरत हाल है कि फ़ैमिली कोर्ट्स का जो मामलात हैं, जो हालात हैं, ये आपको बताएगी ये रिपोर्ट जो तैयार की है आज़म भट्ट साहब ने। आइए ये रिपोर्ट देखते हैं, उसके बाद इस पर बात करते हैं। सूबाई दारुल-हुकूमत लाहौर में फैमिली गार्डियन कोर्ट्स में तलाकों के केसेस की शरह दायरगी में 80% इजाफा हो गया। सिविल कोर्ट गार्डियन कोर्ट्स में पिछले साल की निस्बत इस साल रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। गुज़श्ता 2 दिनों में 75% तलाकों के केस दायर हुए हैं, जिनमें बच्चों की हवालगी, तलाक, खर्चा, जहेज वापसी शामिल है। माँ बाप की अदालती जंग में बच्चे शदीद ज़हनी दबाव का शिकार होकर रह गए। वकला और अदालतों में आने वाले अवाम ने तलाकों की बुनियादी वजह अदम बर्दाश्त, खवातीन वाले इंडियन और पाकिस्तानी ड्रामे, सोशल मीडिया और रोज बरोज घर में बढ़ता हुआ सोशल मीडिया का इस्तेमाल और साथ ही साथ गुर्बत, बेरोजगारी और ज्वाइंट फैमिलियों में इकट्ठा रहना करार दिया है। सवाल यहाँ ये उठता है कि उन बच्चों का क्या कसूर है जिनकी ज़िंदगियाँ बर्बाद हो जाती हैं, 2 लोगों की अना की भेंट की नज़र हो जाती हैं। सवाल ये पैदा होता है कि माशरे में हमारे परवान चढ़ते हुए वो बच्चे जो शुरू में ही, बचपन में ही, अपनी ग्रोइंग एज में ही माँ या बाप दोनों किसी एक की शफ़क़त से जो है वो महरूम हो जाते हैं, उनका क्या कसूर है? क्या माशरे में हम इस तरह के ज़हनी दबाव का जो शिकार बना रहे हैं बच्चों को, क्या ये बड़े होकर आने वाली हमारी नई नस्लें जो है वो यहाँ पर वो रीढ़ की हड्डी की हैसियत जो है वो बन सकेंगी, या वो रीढ़ की हड्डी जो है वो साबित या सलामत रह सकेगी मेंटली और फिज़िकली तौर पर, कि जिसके बारे में जो है वो कायदे आज़म ये कहते थे कि किसी भी मुल्क की रीढ़ की हड्डी की हैसियत जो है वो उसके नौजवान रखते हैं। लेकिन आज का नौजवान तो परेशान हाल है। आज का नौजवान तो जहनी दबाव का शिकार है, क्योंकि वो नौजवान जो है उसकी ज़िंदगी का आगाज़ ही जो है या तो सिर्फ माँ के साथ हुआ है या सिर्फ बाप के साथ हुआ है। जिन बच्चों के माँ और बाप दोनों उनकी परवरिश करते हैं, माशरा उनको सलाम करता है। जिनके तो हादसाती तौर पर वालिद नहीं होते या वालदा नहीं होती, वो तो अल्लाह की मर्ज़ी से जो है वो एक शख्स को उनकी परवरिश करनी पड़ती है। लेकिन ये क्या
کہ جہاں پہ خلا کے لیے ایک والد کو بچے سے دور کرنے کے لیے اور ایک والد جو ہے وہ ایک جو ہے ماں کو بچے سے دور کرنے کے لیے طلاق کے لیے جو ہے وہ کورٹ کا رخ کر رہا ہے. یہ صورتحال، یہ معاملات ہیں کیا اور یہ کیوں ہیں؟ یہ تو ایک بات فیکٹ ہے کہ یہ عدم برداشت کی کیفیت ہے. ایسا ماہر نفسیات ہمارے پاس بہت سے ایسے کیسز رجسٹرڈ ہوتے ہیں جس میں خواتین آ کر صاف اور واضح کہتی ہیں کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی کیونکہ میرا شوہر جو ہے وہ ویسا نہیں ہے جیسا میں نے تصور کیا تھا. تو تصور کیسا کیا تھا؟ شوہر کو کیسا ہونا چاہیے؟ کوئی معیار بنا دیں شوہر کا، کوئی مطلب شوہر کے لیے کوئی آپ جو ہے قوال زنی لکھ دیں کہ شوہر کو ایسا ہونا چاہیے، شوہر کو ویسا ہونا چاہیے، بیوی کو کیسا ہونا چاہیے، کوئی ایسی چیزیں جو ہے وہ ہونی چاہیے. تو یہ کیا ہے؟ آج اس ساری تفصیل پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں ہمارے رپورٹر اور جنہوں نے ابھی اپنی رپورٹ بھی تیار کی، جو روزمرہ یہ صورتحال اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں اور بچوں کو بلکتے اور سسکتے بھی دیکھتے ہیں. کسٹڈی کے معاملات بھی ہوتے ہیں، دوسری بھی چیزیں ہوتی ہیں. جی بتائیے گا اعظم بٹ صاحب، یہ جب صورتحال سب سے تکلیف دہ یہی بات ہے، اس سے بڑی اور تکلیف کی کوئی بات نہیں ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے ڈاکٹر نبیہ، آپ نے بالکل درست فرمایا. صوبائی دارالحکومت لاہور کی جو سول عدالتیں ہیں، گارڈین کورٹس ہیں، فیملی کورٹس ہیں، اس میں روزانہ کی بنیاد پر 80% کیسز جو ہیں وہ طلاقوں کے دائر ہو رہے ہیں، جس میں بہت کم شرح یہ ہے کہ جہیز واپسی، سامان واپسی اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے بچوں سے ملاقات. لیکن سب سے زیادہ جو تعداد بنتی ہے وہ طلاقوں کی بنتی ہے. گزشتہ 2 دنوں کا میں نے ریکارڈ آج چیک کیا جا کے، اور بڑی تیزی سے جو ہے اس میں طلاقوں کے کیسز میں جو ہے وہ دائر ہوئی ہے اور اس میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے. پچھلے سال کی نسبت اس سال 100% کیسز جو ہیں وہ طلاقوں کے ہی آگے بڑھے ہیں. اور اس کی بنیادی وجہ جو ہے وہ ایک تو عدم برداشت ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جوائنٹ فیملیز ہیں. وہاں پر ہماری بہت سارے لوگوں سے بھی بات ہوئی، وکلا سے بھی بات ہوئی، جو فیملی کیسز لے کر وہاں پر آتے ہیں، ان کیسز کی پیروی کرتے ہیں. اور ہم نے وکلا سے یہ بھی پوچھا کہ جب آپ کے پاس کوئی کیس ایسا آتا ہے تو آپ کی فرسٹ پرائرٹی پہ کوشش کیا ہوتی ہے؟ تو ان کا کہنا یہی ہے کہ ہم یہی کہتے ہیں کہ آپ پہلے مسالت کا راستہ اختیار کریں. کیس دائر ہو گیا لیکن اس میں ایک برج رکھیں جو مسالت کے لیے فوری طور پر ڈیورس کی طرف نہ آئیں، بلکہ ابھی آپ نوٹس بھیج دیں جس میں ان کو بچوں کا خرچوں کا نوٹس ہو یا جہیز کا نوٹس ہو، اس طرح کر کے بھجوا دیتے ہیں. لیکن وکلا حضرات کا یہ کہنا ہے کہ جب خواتین یہاں پر آتی ہیں تو وہ بضد ہوتی ہیں کہ میں نے ڈیورس ہی لینی ہے، آپ میری طلاق کا کیس ہی فائل کریں. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو خلا کے کیسز رجسٹرڈ ہو رہے ہیں خواتین کی طرف سے کہ ہم اپنے شوہر کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے، اور بچوں کی کسٹڈی بھی ظاہر ہے کہ اگر بچے چھوٹے ہوں تو وہ والدہ کے پاس ہی ہوتی ہے، لیکن اکثر اوقات کیسز میں یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ والد کو بھی جو ہے وہ بچے دے دیے جاتے ہیں. تو یہ کیا صورتحال ہوتی ہے جس میں کہتے ہیں کہ بچہ جب تک سمجھدار نہیں ہو جاتا تب تک وہ اپنی والدہ ہی اس کی پرورش کرے گی؟ جی ڈاکٹر نے بھی یہ ذرا سمجھائیے گا. جی ڈاکٹر بھی یہ آپ نے درست فرمایا. یہ محمدن لا ہے، ایک لا ہے محمدن لا، اس کے مطابق بچے جو ہیں وہ ماں کی تحویل میں ہی جاتے ہیں. اور لاہور ہائی کورٹ ہے یا سپریم کورٹ ہے، اور نیچے جو ماتحت عدالتیں آج تک فیصلے جتنے بھی گئے ہیں وہ ماؤں کے حق میں گئے ہیں، خواتین کے حق میں یہ فیصلے جاتے ہیں. بہت کم ایسے کیسز لاہور ہائی کورٹ میں دیکھنے کو ملتے ہیں. جب نیچے سے ڈگری ہو جاتے ہیں، فیصلے اوپر جاتے ہیں ہائی کورٹ میں، تو زیادہ تر بچے جو ہیں وہ ماں کی تحویل میں جاتے ہیں. بہت کم فیصلے ایسے ہیں جو کو باپ کی تحویل میں بچوں کو دے دیا جاتا ہے. جو بچے بازد ہوتے ہیں، جس کی پہلو جج صاحب سامنے مد نظر رکھتے ہیں فیصلہ کرنے والے، اور وکلا کے آرگومنٹس ہوتے ہیں، اس کے بعد یہ فیصلہ کیا جاتا ہے جس میں خاتون جو ہے دوسری شادی کر لے، طلاق لے کے اپنے خاوند سے، اور بچے جو ہیں وہ غیر محفوظ تصور کیے جاتے ہیں. پھر کوئی گراؤنڈ بن جاتی ہے کہ بچے باپ کے پاس چلا جائیں کہ اس نے شادی نہیں کی ہوتی، ماں جو ہے وہ نئی شادی کر لے، تو اس صورت میں بچے جو ہیں ماں کے پاس ماں سے لے کر باپ کو دے دیا جاتا ہے. بہت کم ایسا ہوتا ہے. زیادہ تر بچے جو ہیں وہ ماں کی تحویل میں دیے جاتے ہیں. اکثر ہائی کورٹ میں بھی ہم نے دیکھا جب ہائی کورٹ میں اوپر فیصلے آتے ہیں. یہ جو 2022 ہے گزر گیا ہے، گزر رہا ہے، بس یہ ہم جو ہے وہ دسمبر اس کو جو ہے وہ لاسٹ مہینہ جو ہے وہ یہ دیکھ رہے ہیں. مجھے بتائیے گا کتنے کیسز رجسٹرڈ ہوئے، کتنے پرسنٹیج رہی خلا کے کیسز کی، اور کتنی پرسنٹیج رہی طلاق کے کیسز کی؟ صورتحال ایک ہی ہے، آپ طلاق لے رہے ہیں یا دے رہے ہیں، بات تو صرف علیحدگی کی ہے. تو اس حوالے سے اچھا ابھی ہمیں جوائن کر رہی ہے سید تنویر بخاری، سینئر ایڈوکیٹ ہائی کورٹ ہیں، ہمارے ساتھ آن کال موجود ہیں. یہ سوال جو میں آپ سے کر رہی تھی، یہ سوال میں ان کی طرف جو ہے وہ کنورٹ کرتی ہوں. السلام علیکم تنویر بخاری صاحب، کیسے ہیں آپ؟ جی السلام علیکم.
جی تنویر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آواز پہلے مدم سے آپ کلیئر آ رہی ہے. جی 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 بہت شکریہ آپ نے ہمیں آن کال جوائن کیا. صورتحال یہ ہے کہ ٹاپک آج کا بہت اہم ہے اور آپ ظاہر ہے کہ یہ عدالتوں میں دیکھتے بھی ہیں جو گارڈین کورٹس ہیں جو یہاں پر فیملی کورٹس ہیں اس میں جو صورتحال خلا اور طلاق کے کیسز کی ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ 2022 میں یہ شرح کتنی رہی اور یہ کیا کیفیت ہے؟ بچہ جو ہے وہ کتنے سال تک جو ہے وہ ماں کی کسٹڈی میں رہتا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ باپ کے پاس جا سکتا ہے؟ یا اگر کوئی بچہ بضد ہے کہ اس نے باپ کے پاس ہی رہنا ہے تو کیا عدالت اس کو باپ کے ساتھ بھی رہنے کی اجازت دے دیتی ہے؟ ان تمام چیزوں کو ذرا تفصیلاً مجھے بیان کیجیے گا ذرا ہمارے ناظرین کے لیے. سے قبل نظام آپ کے سوال 2-3 ہیں. پہلا سوال تو یہ ہے 2022 میں طلاق جو ہے وہ کتنی رہی اور یہ یعنی طلاق بڑھ کیوں رہی ہے. دوسرا سوال آ گیا. تیسرا یہ کہ بچوں کی کسٹڈی کا جو میں اس کا جواب دوں گا کہ 2022 میں یہ شرح تعداد جو ہے یہ کیسوں کی رفتار جو خاص طور پہ خلا اسے ہم بولتے ہیں طلاق. نہیں میں تنویر صاحب مجھے آپ کی آواز جو ہے وہ کلیئر سنائی نہیں دے رہی ہے جس کی وجہ سے مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ جو ہے وہ کیا بات کریں. مجھے دوبارہ سے ذرا تنویر صاحب اس چیز کو جو ہے وہ دوبارہ سے ذرا ہائی لائٹ کر دیجیے گا. مجھے تک آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی. جی میں بات کر رہا تھا کہ آپ کا جو سوال ہے کہ 2022 میں نسبتاً یہ طلاقوں کی شرح پہلے سے بڑی ہے تو کتنی بڑی ہے. دوسرا آپ نے سوال کیا تھا کہ یہ اس کی وجہ کیا ہے. تیسری آپ نے بات بتائی کہ بچوں کی کسٹڈی کس طرح ہوتی ہے اور کتنی عمر میں بچہ جاتا ہے. تو میں بات کر رہا تھا کہ پہلے تو میں نے اللہ کا نام لیا اور اب جواب دے رہا ہوں. جی ضرور. یہ 2022 میں یہ 2021 اور 20 کی نسبت یہ شرح جو ہے میرے جو معلومات ہیں یا میری پریکٹس ہے وہ قریباً دگنی ہو گئی ہے. اچھا ٹھیک ہے جی. یہ لاہور کی بات ہے. لاہور میں لاہور کی بات بہت بڑی عدالت ہے. قریباً 450 ہمارے سول جج ہیں, 93 ایڈیشنل سیشن جج اور سیشن جج ہے. تو بہت بڑی عدالت ہے. اس لیے یہاں کی بات میں کر سکتا ہوں. یہاں میں ڈیوورس پریکٹس کر رہا ہوں. جی اچھا تو یعنی پچھلے سالوں کی نسبت دگنی ہو گئی. دوسری بات آپ نے یہ سوال پوچھا کہ یہ اصل میں اس کی وجہ کیا ہے. تو میرے نزدیک یہ کرنٹ جو سچویشن چل رہی ہے ہمارے ملک میں ہماری سوسائٹی میں اس میں پہلی بات میں کروں گا کہ ہمارے ہاں اوور آل انسانوں میں مرد ہو یا خواتین ہوں یہ عدم برداشت کا مادہ یہ جذبہ بڑھ گیا ہے. برداشت ختم ہو گئی. بالکل کم ہوتی جا رہی ہے بلکہ قریباً ختم ہوتی جا رہی. بالکل ٹھیک. اور دوسری بڑی وجہ یہ ہے کہ اصل میں شادی ایک مقدس فریضہ ہوتا ہے. اس سے ایک اگلا خاندان بننا ہوتا ہے. اور بڑی عجیب بات ہے کہ ہمارے معاشرے میں خصوصاً جو ہے نا یہ شادی جس کی ہو رہی ہوتی ہے لڑکی ہو یا لڑکا اس کی ٹریننگ کا کوئی انتظام نہیں ہے. اس کو کچھ بھی گائیڈ نہیں کیا جاتا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. بالکل صحیح. اب ہوتا کیا ہے کہ ہمارے ہاں لڑکیاں جو ہیں ان کی استاد یا استانی قرار پاتی ہے. اس کی بڑی بہن میرڈ, اس کی کوئی سہیلی یا اس کی قریباً ہم عمر خالہ. بعض دفعہ مائیں بھی بڑی تیز ہوتی ہیں وہ استاد قرار پاتی ہیں لیکن وہ بھی استادی یہ دکھاتی ہیں کہ بیٹا تم نے جانا ہے سسرال میں. ہم تیرا انجینئر ہے, ڈاکٹر ہے یا بزنس مین ہے, اس کو ہاتھ میں کرنا ہے. صحیح کہہ رہے ہیں آپ. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہاتھ میں کرتے رساکش شروع ہو جاتی ہے اس کے یعنی سسرال میں ساس اور اس کی نند میں بھی. تو وہ رساکشی جو ہے نا تربیت کا فقدان ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ برانڈ جو چیزیں خرید کے دی جاتی ہیں نا لڑکیوں کو, اگر یہ جو ہے وہ تھوڑی تربیت بھی دے دی جائے کہ بیٹے آگے جا کے جو ہے وہ آپ نے کیسے زندگی گزارنی ہے اور اگلے لوگ بھی آپ کے ماں باپ اور بہن بھائیوں کی طرح سے ہیں تو پھر شاید یہ کیسز جو ہیں وہ رپورٹ نہ ہو. جی یہ اس کی بالکل نہیں ہم جناب اپنی بچیوں کو بتاتے. دوسری بات میں ایک بڑی کروں گا, آن ایئر چل رہا ہے پروگرام, ہمارے ہاں بیویاں جو ہیں صرف شادیوں پہ تہواروں پہ بننا جانتی ہیں. حالانکہ بیوی کے فرائض میں میرے خیال میں بڑی بات کی ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. وہ بالکل جب خامد آئے اس کے سامنے جب آئے شام کو تو وہ ماڈل نظر آئے. ہاں صحیح کہہ رہے ہیں. اگر وہ ماڈل نظر آئے گی اس کو ہنس کے ملے گی تو اٹریکٹیو ہوگی اور اس کی اٹریکشن برقرار رہے گی. بالکل ٹھیک. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ میں بھی خواتین کو کہتی ہوں. بالکل صحیح. یہ ہوتی ہے کہ بیویاں جو ہے نا وہ کچھ تھوڑی سی بد مزاجی اور کچھ نظر انداز کرنا شروع کر دیتی ہیں. اس کے بعد ہمارے ہاں یہاں اس وقت یہ جو انٹرنیٹ اور یہ میڈیا ہے اور خاص طور پہ موبائل نے بہت خرابیاں پیدا کی ہیں.
اور ایک گزشتہ سالوں میں جو مردوں اور عورتوں دونوں میں رجحان پایا گیا ہے کہ جی کوئی نہ کوئی ایک بس چاہنے والا ہونا چاہیے. مرد بھی اس تلاش میں نکل پڑے ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں. چاہنے والوں کی بڑی کمی ان کو شادی کے بعد فیل ہوتی ہے. صحیح کہہ رہے ہیں, فیل ہوتی ہے ان کو. تو وہ ایک چاہنے والا جو ہے وہ بڑا اچھا لگتا ہے, جو کما کے لا رہا ہے, اس کے فرائض پورے کر رہا ہے, وہ اچھا نہیں لگ رہا ہوتا. تو میں آپ کو ایک بات بڑے وثوق سے کہتا ہوں, اللہ کا شکر ہے یہ جانتے ہیں آپ کے اکثر لوگ جو ہیں مجھے, کہ میرے پاس کیسز اس وقت لاہور میں بہت زیادہ تعداد میں کیس میرے پاس ہوتے ہیں, اور کیسوں کے حوالے سے میں بہت زیادہ موسٹ بزی لائر ہوں. تو میں آپ کو ایک بات بڑے وثوق سے کہتی ہے کہ بنا پر جتنی عورتیں خلا لینے کے لیے عدالت میں جاتی ہیں ان میں سے 98% یقیناً انہوں نے کوئی کسی دوسرے مرد سے پہلے ہیلو ہائی کر لی ہوتی ہے. صحیح صحیح. پہلے مرد کریٹ کرتی ہیں پھر خلا لیتی ہیں. کیا کہ مجھے ایک بات بتائیے, یہ خواتین میں بھی یہی مسئلہ ہے اور مردوں کا بھی یہی مسئلہ ہے کہ دوسری خواتین میں انٹرسٹڈ ہے؟ اپنے مطلب دونوں جو میاں بیوی کا ایک رشتہ بنایا تھا اللہ تعالیٰ نے, وہ ایک دوسرے میں انٹرسٹڈ ہونے کے لیے بنایا تھا, یہاں یہ الگ الگ انٹرسٹ ہو جاتے ہیں. مردوں کو بھی کچھ میں سمجھوں گا ہمارے معاشرے میں کچھ رب کی طرف سے کوئی امتحان شروع ہو گیا ہے کہ مرد بھی اس چیز سے باز نہیں آ رہے. وہ جناب یہ دیکھتے نہیں کہ شادی ہو گئی ہے, اب میری بیوی ہے, میں بڑے جوان بچے ہیں, ان کو میں فرائض کو پورا کروں, تو وہ دوسری عورت میں اس کا دلچسپی لینا بالکل ہی اپنے پاؤں پہ کلاڑی مارنے والی بات ہے, لیکن یہ مرد لوگ سمجھتے نہیں. صحیح صحیح کہہ رہے ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں. اس کے لیے بھی ہمیں گائیڈنس ہوتا ہے. محمدن لا بخاری صاحب, جو محمدن لا ہے بچوں کی حوالگی کے حوالے سے ذرا اس پہ ذرا روشنی لا دے. محمدن لا کیا ہے, کتنی ایج تک بچے ماں کے پاس رہ سکتے ہیں, کتنی ایج کے بعد بچے باپ کے پاس رہ سکتے ہیں, اخراجات کون پورے کرے گا, ملاقات کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے, باپ جب ملاقات کرنے آتا ہے علیحدگی کا, ذرا یہ آئینی اور قانونی باتیں بتا دیجیے گا. جی یہ بھی بتا دیں. جی اب میں اس طرف آتا ہوں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ طلاق کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ طلاق حلال چیزوں میں سے جو اللہ نے حلال کر دی, صحیح کہہ رہے ہیں آپ, اللہ کی ناپسندیدہ ترین چیز ہے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ایسے ہی ہے. اچھا یہ اتنی بڑی, کیونکہ حکمت میرے اللہ سے ہی صرف وابستہ ہے اور حکمت اللہ کا ہی دوسرا نام ہے. بالکل اس میں اتنی بڑی بات ہمیں پیغام دے دیا گیا کہ طلاق تک مت پہنچے. طلاق کے بعد کیا ہوتا ہے کہ یہ بیوی جو جوان ہے اس نے دوسری شادی کرنی ہے, اگر بچے رہیں گے عورت کے پاس تو اس کو سوتیلا باپ ملے گا, اگر باپ کے پاس کی وجہ سے آگے بچے تو اس کو سوتیلی ماں ملے گی. جی ٹھیک ہے. اور ان بچوں کا مستقبل, میں بحثیت قانون دان اور وکیل یہ آپ کو بتا رہا ہوں, ان کا کوئی مستقبل نہیں ہوتا. یہ بچے بڑے ہو کر بالکل کم تر ذہن کے ساتھ. یہ بتائیے تنویر صاحب, کتنے سال تک بچہ ماں کے پاس رہ سکتا ہے؟ جی میں یہی بتانے جا رہا ہوں. یہ ہوتا یہ ہے کہ قانون یہ کہتا ہے کہ 7 برس تک میل بیبی, لڑکا بیٹا, وہ ماں کے پاس رہے گا, اور 7 سال کے بعد باپ کے پاس چلا جائے گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. لیکن اس میں ایک اور بات بھی آ جاتی ہے. اچھا یہ آٹومیٹکلی جائے گا یا بچہ اگر چاہے گا تو جائے گا؟ یہی میں عرض کر رہا ہوں. یہاں ایک لفظ آتا ہے جو کہ قانون کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ ویلفیئر آف دی وارڈ, یعنی بچے کی فلاح کہاں ہے. تو اس فلاح میں ایک بنیادی نقطہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ جج جو ہے وہ کرتے بھی ہیں کہ بچے کی بھی رائے لی جاتی ہے. بیٹا تم کیا چاہتے ہو کہ باپ کے پاس چلے جاؤ. اگر کہیں 7 ساڑھے 7 سال کا بچہ وہ ناپسندیدگی کا اظہار کرے اور کہے کہ ماں کے پاس میں بالکل پرسکون ہوں, تو وہ بچہ نہیں دیا جاتا باپ کو. ٹھیک ہے. لیکن باپ کو سنس دی ڈے برتھ, بچی ہو یا بچہ, جس دن بچہ بچی پیدا ہوتا ہے اس دن سے لے کر 18 سال کی عمر تک باپ کو خرچ دینا ہوتا ہے. بچہ اس کے پاس رہے یا ناچاکی کی صورت میں اس کی بیوی کے پاس رہے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. خرچ اسے دینا ہوتا ہے, اور خرچ کا تعین ابھی تک قانون میں کہیں نہیں ہوا, لیکن یہ والد کی جو ہے حیثیت کے مطابق طے کر دیا جاتا ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ خرچہ جو ہے اگر اس کو ذرا زیادہ اماؤنٹ میں بڑھا دیا جائے تو شوہر اس ڈر سے, اس خوف سے جو ہے وہ اپنی بیویوں کو طلاق دینا چھوڑ دیں گے؟ میں یہ سمجھتا ہوں, پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر میرے سے پوچھا جائے, اللہ نے چاہا تو کوئی وقت آئے گا کہ ہماری آواز آج تو ادھر چل رہی ہے صرف ایک پروگرام میں, تو پورے ملک میں یہ گونجے گی کہ جیسے کہ سیکنڈ میرج کے لیے بھی اسلام میں اجازت تھی لیکن پابندی لگا دی گئی. غیر اسلامی بات لوگ اسے کہہ رہے ہیں, ایسی ہی غیر اسلامی ہمیں یہ حرکت کرنی پڑے گی کہ جس کے ہاں بچہ ہو جائے وہ نہ بیوی طلاق لے گی نہ خاوند طلاق دے سکتا ہے. یہ ہمیں بیان کرنا پڑے گا. صحیح.
ये बैन होने से बहुत सारे मुश्किलात हल हो जाएंगी। बात ये है कि देखिए, अगर दो लोग एक दूसरे के साथ नहीं रहना चाहते तो इज्जत से भी अलग हो सकते हैं, इसके लिए कोर्ट का रुख करने की जरूरत ही क्या है? ये बात तो हमारा इस्लाम इजाजत देता है, इस्लाम में चली आ रही है, लेकिन इसके नुकसानात बड़े हो रहे हैं। जैसे दूसरी शादी के नुकसानात थे, तो पहली बीवी से शादी की इजाजत जो है ये इस्लाम में नहीं है ऐसा, लेकिन करना पड़ी। तो मेरे ख्याल में आने वाले वक्त में हमें तलाक पे बैन लगानी पड़ेगी। बहरहाल जो आपने कानूनी तौर पर तो जो है वो हमें राय दी और हमें बताया कि किस तरीके से मामलात हैं, लेकिन ये सारे का सारा मामला जो है वो अदम बर्दाश्त का है। बहुत शुक्रिया आपका सैयद तनवीर बुखारी साहब, सीनियर एडवोकेट हाई कोर्ट। हमारा ऑन कॉल जो है वो मौजूद थे। वक्त हमारे पास कलील है, ये जो टॉपिक है बहुत तवील है, इस पर आप जितनी बात करेंगे उतनी कम है, क्योंकि यहाँ पे बर्दाश्त के मामलात जो हैं वो अब ख़त्म होते जा रहे हैं। ख़वातीन पहले जो है वो ख़वातीन को ये समझा के भेजा जाता था कि आपको जहाँ भेज रहे हैं ना वो आपका घर है और वही सारा कुछ है और वहाँ से जो है वो मर के निकलना है, ये हमारी अम्मियाँ हमें बताती हैं। लेकिन जब तरबियत हुई हमारे से अगली जो है वो नस्लों की, तो हमें बताया गया कि अगर किसी ने जो है वो आपको कोई कुछ कहता है तो उसको बर्दाश्त करना सीखें। लेकिन कुछ ख़वातीन ने अपने तौर पर इस चीज़ को बर्दाश्त करना अपनी तौहीन समझा। ख़वातीन भी ऐसा करती हैं, मर्द हजरात भी ऐसा करते हैं। और बड़ी खूबसूरत बात की एडवोकेट साहब ने कि एक ख़ातून की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो अपने शौहर को ऐसे दिखे जैसे वो कोई एक्ट्रेस है, जैसे वो कोई मॉडल है, और वो जब घर आए तो उसको एक खूबसूरत चेहरा और ख़ूबसूरत खुशबू से मुअत्तर एक ख़ातून जो है वो मिले। और शौहर को भी ऐसा ही चाहिए कि वो अपने आप को सजा बना के संवार के रखे। शौहर तो चले तैयार होते ही हैं बाहर जाने के लिए, लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी कुछ लोग नहीं भी होते। तो ये चीज़ें जो है वो अपनी केयर करनी, सफाई निस्फ़ ईमान है। इस चीज़ को का प्रचार करना भी मियाँ बीवी के मामलात में बड़ा अहम होता है। मेरे पास बड़े केसेस हैं ये ख़वातीन के भी और ये जेंट्स हजरात के भी, कि जो कहते हैं कि हम अपनी बीवी से उकता चुके हैं, बिल्कुल उसके साथ रहना नहीं चाहते और अदालत का रुख करते हैं। तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आपको बहुत सारे मामलात और चीज़ें देखनी पड़ती हैं। मियाँ बीवी के रिश्ते में नुकसान बच्चों का हो रहा है। खुदा के लिए अपनी अना को साइड पर रखकर बर्दाश्त की कैफियत को देखिए, इसको परखिए, ताकि आप ज़िंदगी के मामलात को अपने बच्चों की खातिर, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं आज़म साहब कि अपने बच्चों की खातिर जो है सारी ज़िंदगी जो है वो बर्दाश्त में रहते हैं और अपना घर बसाए रखते हैं। ऐसे मर्द भी मैंने देखे हैं। 5 उंगलियां बराबर नहीं होती। हाँ। अच्छे बुरे लोग हर जगह पे मौजूद होते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि माँ बाप की अदालती जंग में बच्चे शदीद ज़हनी दबाव का शिकार हो जाते हैं और मामला किसी और तरफ निकल पड़ता है। इसकी बुनियादी वजह है कि ज्वाइंट फैमिलियों में भी रहना होता है, कि ख़वातीन वो सेपरेशन चाहती हैं कि मेरा शोहर मुझे सेपरेट घर लेके दे, प्राइवेसी मेरी जो है वो अलग हो, वो सेपरेट हो जाए। जैसे कि तनवीर बुखारी साहब ने कहा कि भाई सबसे पहले जाते ही तुमने शोहर को अपने हाथ में करना है, और किस तरीके से करना है उसे तरीक़ाकार भी बताए जाते हैं। कई बार सुलह हो जाती है, कोई तीसरा आदमी सुलह को ख़राब करता है और उससे उकसाता है, जिसकी वजह से जो है दोबारा तलाक तक मामला पहुंच जाता है। कई वकला ने मुझे बताया कि हमने सुलह की कोशिश की, सुलह हो गई, अदालती एहलकारों से भी मेरी बात हुई, उन्होंने कहा हमने ऐसे मंजर देखे कि सुलह हो गई है, साथ ही कोई तीसरा घर आ गया, कोई खाला आ गई, कोई चाचा आ गया, नहीं जी नहीं साड़ी सुलह नहीं गई, ऐ शर्त है तेरा को। इसी दौरान जो है मामलात वो कहते हैं कि डिस्टर्ब हो जाते हैं। दरमियान में तीसरा शख्स आके घर आबाद होने की बजाय घर को बर्बाद करके चला जाता है हवा देकर। ऐसी सूरत हाल भी है। और मियाँ बीवी के दरमियान एक अंडरस्टैंडिंग, बड़ा मजबूत रिश्ता है। मियाँ बीवी एक मजबूत ब्रिज बनाते हैं। बाप का किरदार भी बड़ा अहम होता है, माँ का किरदार भी बड़ा अहम होता है। बाप जो है बच्चों का बोझ उठाता है, हाँ, जिसके बाद बच्चे परवान चढ़ते हैं और बच्चे जो है इंजीनियर बनते हैं, डॉक्टर बनते हैं और बड़े बड़े अदारों में बड़े बड़े ओहदों पर जाते हैं, लेक्चरर बनते हैं, उस्ताद बनते हैं। ये बाप का ही किरदार अदा होता है, क्योंकि बाप बेचारा बोझ उठाता है, मेहनत करता है, स्ट्रगल करता है। और बुखारी साहब ने यह भी कहा कि वहाँ पर जब वो थका हारा जाए और बीवी उसको मॉडल बन के स्माइल ना दे, तो ये भी चीज़ें जो है वो बुरी दूसरी तरफ चली जाती हैं। बीवियां बेचारी किचन में इस कदर बिजी होती हैं, काम शाम में इतने मामलात जो है वो देख रही होती हैं, वो कद किधर मॉडल बने। ऐसे ही बड़े मसाइल हैं पाकिस्तान में। लेकिन ये है कि ये मिलजुल कर बच्चों की खातिर कंप्रोमाइज करना चाहिए। बच्चों का मुस्तकबिल दाव पर लग जाता है जब माँ बाप अदालतों में जाते हैं। आजम साहब बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बड़ी अहम बात बताने लगी हूँ कि हमारे यहाँ तलाक की वजूहात क्या हैं, ख़वातीन की तरफ से और मर्द हजरात की तरफ से, और इस पे बात का अख्ताम करूँगी प्रोग्राम का भी, क्योंकि हम जो है वो ये वाइंड अप की तरफ हैं।
सिंपल बात ये है कि हम जब एक लड़की को अगले घर भेजने की कोशिश करते हैं, शादी उसकी करते हैं, तो उसको नई से नई ब्रांड चीज़ें लेकर देते हैं। वालिदैन कहते हैं कि अच्छी से अच्छी चीज़ मेरी बेटी जो है वो जहेज़ में लेके जाए, लेकिन तरबियत देते हुए ना उसको अगर रोटी बनानी नहीं आती, उसको खाना पकाना नहीं आता, उसको घर के काम करने नहीं आते, उसको बाकायदा तौर पर ये ट्रेनिंग आप देकर जो है वो आगे नहीं भेजते, क्योंकि अगले लोगों की सेंस ये होती है कि हमारे घर में जो बहू आई है वो सारे काम करे। सदियों से पाकिस्तान का रिवाज ये चलता आ रहा है कि बहुएं काम करती हैं और बेटियां बैठी रहती हैं। ये भी बहुत गलत बात है। आप जो बहू लेकर आ रहे हैं वो नौकरानी नहीं है, वो आपके घर की महारानी है, लेकिन आपने उसको नौकरानी बनाकर इसलिए रखना है क्योंकि वो किसी और की बेटी, आपकी बेटी नहीं है। और वो औरत जो ये सोच कर आ रही है कि मेरा शौहर किसी घोड़े पे सवार आके मुझे जो है वो एक ऐसी वर्ल्ड में ले जाएगा जहां मुझे जो है वो हर टाइम फ्रॉक पहन के मैं डांस करती रहूँगी और जो है वो एक रोमांस का सेटअप चलता रहेगा, तो बीबियों असल हकीकत इससे बहुत मुख्तलिफ है। आगे जाके ये दो ख़ानदानों की शादी होती है, दो लोगों की शादी नहीं होती है। ये मैं आज आपको असल बात बता रही हूँ। इसलिए खाना पकाना भी सीखें, लोगों की इज़्ज़त करना भी सीखें, अगले घर जाके उन्हें अपना बनाना भी सीखें। और मर्द हजरात, खुदा के लिए जो बीवी आपको शुरू में बहुत अच्छी लग रही होती है, उसको वैसा ही एंड तक रहने के लिए ना उसको थोड़ा सा रिलीफ दें, उसके साथ प्यार मोहब्बत की बातें करें, उसकी थकावट दूर करने के लिए उसकी तरफ प्यार मोहब्बत से देख लें। मर्द हजरात, बहुत होता है, बहुत होता है। इसी के साथ मुझे इजाज़त दें, कल फिर इंशाल्लाह जो है वो आपसे मुलाकात होगी। वैसे अगर आप कोई मशवरा लेना चाहते हैं तो सोशल मीडिया पे मेरे जो है वो अकाउंट्स मौजूद हैं, आप वहाँ पर भी बात कर सकते हैं। और साथ ही मेरे शो में भी अगर आप जो है वो बात करना चाहते हैं तो भी आप रब्ता कर सकते हैं। इसी के साथ कल इंशाल्लाह नई सुबह, नए आगाज़, नए अंदाज के साथ दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।